کینیڈا نے افغانستان میں طالبان کی حکومت تسلیم نہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا کہنا ہے کہ طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ کینیڈا کا قانون اس گروہ کو دہشت گرد تنظیم کے طور پر دیکھتا ہے۔ طالبان نے طاقت کے ذریعے منتخب حکومت کو ہٹایا۔ کینیڈا کے قانون کے تحت وہ ایک تسلیم شدہ دہشت گرد تنظیم ہے۔ کینیڈا نے افغانستان میں طالبان کی حکومت تسلیم نہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس موقع پر کینیڈین وزیراعظم جسٹن ٹروڈو کا یہ کہنا ہے کہ طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ کینیڈا قانون اس گروہ کو دہشت گرد تنظیم کے طور پر دیکھتا ہے۔ طالبان نے طاقت کے ذریعے منتخب حکومت کو ہٹایا۔ کینیڈا کے قانون کے تحت وہ ایک تسلیم شدہ دہشت گرد تنظیم ہے۔